शुक्रिया फहीम की जानिब है कि जो PTV, QTV, ARY और बहुत सारे चैनल्स पर जिन्हें हम देखते भी हैं और सुनते भी हैं, हदियत नात पेश करने के लिए अब आ रही हैं हुरिया फहीम साहिबा। हम आज की इस महफिल में कमिश्नर हैदराबाद साहब की फैमिली और उनकी खुसूसी तौर पे उनकी बेगम को हम खुश आमदीद कहते हैं कि वो हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ लाई हैं, और शुक्रिया। हम इस महफिल बाबरकत में खुश आमदीद कहते हैं मिसेस सादिया सुहेल राजपूत साहिबा और उनकी फैमिली। कमिश्नर हैदराबाद जनाब सुहेल राजपूत साहब जो हैदराबाद डिवीज़न के कमिश्नर हैं, उनकी फैमिली इस वक्त यहाँ मौजूद है और हम उसे इस समातगाह में, इस महफिल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जवाब की आवाज ही नहीं आई। बीच में सिर्फ 1 साल का गैप आया है और उससे पहले वाले साल मैंने बताया था कि एक मुसलमान का हक है कि जब आपको आवाज़ आए सलाम की तो आप उसे उतनी आवाज़ में जवाब दे दें कम अज़ कम। तो बड़ी खुशी होती है कि आप सब गौर से सुन रहे हैं, सुन तो रहे हैं, लेकिन अगर जवाब देंगे तो खुशी होगी कि आप सब यहाँ मौजूद हैं। अल्लाह ताला हम सब का यहाँ आना, बैठना, सुनना और पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, क्योंकि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। तो जब हुजूर की महफिल में कोई आ जाए तो वो दुनियावी बुलावा तो ज़रूर होता है कि आज जिम खाना वालों ने आपको बुलाया, लेकिन असल में तो अल्लाह और उसके रसूल का बुलावा है जिसकी वजह से आप यहाँ पर मौजूद हैं। तो कोई भी आए तो वही कहेंगे कि आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। अल्लाह ताला अपने हबीब के सदक़े में हम सब पर करम और रहम नाज़िल फरमाए और इस महफिल पाक को अपनी बारगाह में कबूल व मुस्तजाब फरमाए। और जब हम यहाँ से उठें तो अपने दामाने मुराद इस महफिल के फयूज़ व बरक़ात से भर के उठें इंशाअल्लाह। हम दिया दुआ या कलाम से आगाज़ कर रही हूँ। चाहूँगी कि आप सब मिलकर अल्लाह की बारगाह में ये दुआ और ये कलाम पेश कीजिए। अल्लाह ताला ने लिखा हुआ कलाम। बात ये है कि हम सब जानते हैं कि ज़हरा के बाबा हैं और हसनैन के नाना हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये शान। अब शायर ने ऐसी क्या बात लिखी है, बहुत बड़े पीर हैं, बहुत कहते हैं ना कि जय्यद उलमाए कराम में इनका नाम आता है, लेकिन ऐसी क्या बात लिखी है, ऐसी क्या नई बात है, हम सब जानते हैं। लेकिन ये बात कि एक वली जब लिखता है तो ऐसा कुछ लिखता है कि जिससे कुछ सबक मिल जाए, और वो सबक कुछ उन लोगों के लिए है जो नाउज़ुबिल्लाह अहले बैत से बुग़्ज़ रखते हैं। तो उन लोगों को सबक दिया है कि कल जो पुल से पार कराने वाले वो कौन है, वो ज़हरा के बाबा हैं और वो हसनैन के नाना हैं। तो इनको राजी करना है। जब इनको राजी कर लोगे तो ही तो बेड़ा पार लगेगा, तभी तो वो भी राजी होंगे और जब ही पुल पार करवाएंगे इंशाअल्लाह। तो इसलिए हम सब तो हुजूर के मानने वाले, हुजूर के अहले बैत से मोहब्बत करने वाले हैं और हम सब जानते हैं कि वो ज़हरा के बाबा हैं और हसनैन के नाना हैं। लेकिन जो बुग़्ज़ रखते हैं तो उनके लिए ये सबक है कि आज मना लेंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे। तो ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। और हुए
کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، اور میں گروں میں کروں اس کو رکھیے نہ سرے محشر، میں گروں میں کروں اس کو رکھیے نہ سرے محشر، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، محمد محمد محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے، وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے، جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وقت پر ہی ادا ہوئی، جو علی کی عصر قضا ہوئی تو وقت پر ہی ادا ہوئی، چھپے آفتاب کو موڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، چھپے آفتاب کو موڑ دے، انہیں اختیار دیا گیا، وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے، اور وہ نبی کی مٹھی کا معجزہ کہ بمارو مرتا کرے خدا، حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اختیارات کے حوالے سے حنیف ناظر صاحب کا ایک بہت خوبصورت کلام ہے۔ غزوہ حنین کے وقت جب مسلمانوں کی حالت پسپا ہو رہی تھی تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے مٹھی میں کنکریاں اٹھائیں اور کفار کی جانب پھینک دی، اور وہ کفار کی آنکھوں میں ایسے نشانہ بن کے لگیں کہ وہ درد سے بلبلا اٹھے اور اپنی جگہ چھوڑ کر بھاگ گئے۔
پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ شان اللہ تعالیٰ نے اس وقت حضرت جبریل علیہ السلام کو اس وحی کے ساتھ بھیجا. قرآن پاک میں آیت مبارکہ نازل ہوئی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. یعنی اے محبوب, جو کنکریاں آپ نے پھینکی وہ آپ نے نہیں بلکہ ہم نے پھینکی. سبحان اللہ. اللہ نے اپنے حبیب کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار فرما دیا. آج لوگ کہتے ہیں مختار کل کسے کہتے ہیں, تو مختار کل اس سے بڑھ کر کیا ہوگا. سبحان اللہ. کہ حضور کے اختیارات کی بات کرتے ہیں تو حضور کی معجزات ہی دیکھ لیجئے. حضور کی زندگی میں تقریباً 3000 معجزات ہیں جو روایات میں موجود ہیں. تو پھر سوچئے کہ کیا اختیارات اللہ نے حضور کو عطا فرمائے. ہم اتنے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت ہیں. بھی بات ہو رہی تھی نا, باجی بات کر رہی تھی کہ ہم حضور کی امت میں, یہی ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی. تو حضور کی امت میں ہونا کوئی آسان بات نہیں ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائیں کی ہیں. بہرحال بات ہو رہی ہے غزوہ حنین کے اس موقع کی کہ جب اللہ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرما دی کہ وہ نبی کی مٹھی کا معجزہ کہ وما رمیت کہے خدا وہ نگاہ کفر کی پھوڑ دے. انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے. لکھو نازش ان کا یہ معجزہ کہ کسی کی آنکھ نکل گئی. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد کے وقت ان کی آنکھ میں ایک تیر لگا اور تیر لگنے سے آنکھ باہر لٹک گئی. دوسرے صحابہ کرام نے کہا ایسا کرتے ہیں اسے تلوار سے الگ کر دیتے ہیں. آج لوگ کہتے ہیں صحابہ کرام نے جو کیا وہ کرنا چاہیے. تو صحابہ کرام کا عشق, محبت اور ان کا یقین دیکھیے کہ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہیں مجھے تو حضور کے پاس جانا ہے. چاہتے تو کسی حکیم کے پاس جاتے, ایسے شخص کے پاس جاتے جو ان کی مرمت کرتا, آنکھ پہ مرہم پٹی کرتا, لیکن حضور کے پاس تشریف لے گئے. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کرم فرمایا, اپنا لعاب پاک لگا کے اس آنکھ کو جوڑ دیا. سبحان اللہ. روایات بتاتی ہیں کہ وہ آنکھ دوسری آنکھ سے زیادہ پوری زندگی روشن رہی. سبحان اللہ. تو شاعر لکھ رہے ہیں کہ لکھو نازش ان کا یہ معجزہ کہ کسی کی آنکھ نکل گئی وہ لعاب پاک سے جوڑ دے. انہیں اختیار دیا گیا وہ لعاب پاک سے جوڑ دے. انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے. اور مقطع پڑھنے کے بعد ایک شعر جو اس پوری نعت کا نچوڑ ہے, میں اس لیے اس کو آخر میں پڑھتی ہوں تاکہ بتا سکوں کہ شاعر نے اتنی بڑی تمہید باندھی کیوں. آج لوگ کہتے ہیں کہ حضور کی بارگاہ سے کچھ نہ مانگو. نعوذ باللہ. صرف اللہ سے مانگنا چاہیے, اللہ سے یقیناً مانگنا چاہیے, لیکن اللہ تعالیٰ عطا کرنے والا ہے اور میں تقسیم کرنے والا ہوں, یہ حضور نے ہی تو فرمایا ہے. تو حضور کے اختیارات کی بات شاعر نے یوں کی کہ اب جو میں شعر پڑھوں گی تو پتہ چل جائے گا ان تمام لوگوں کو کہ جن کے ذہن میں تھوڑا بہت بھی شک ہے نا کہ حضور نہیں دے سکتے, نعوذ باللہ, تو حضور دے سکتے ہیں, یقیناً دے سکتے ہیں. تو جسے چاہے جتنا نواز دے کوئی ان کے ہاتھوں کمی نہیں, کوئی لاکھ مانگی کروڑ دے. انہیں اختیار دیا گیا کوئی لاکھ مانگے کروڑ دے. انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دے.
صلی اللہ علیہ وسلم. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. درود ان پہ بھیجو، سلام ان پہ بھیجو، درود ان پہ بھیجو، سلام ان پہ بھیجو. یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے، یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. سب مل کے کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ